بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم پیارے دوستو، آج میں ایتھے لاہور آیا ہوں، لاہور آیا وا مزنگ چنگی میں کھڑا ہوا اس ٹائم، تو میرا دل کیتا کہ یار میں اپنے دوستوں کو لاہور کی سیر بھی کراوا، لاہور بھی وہاوا، تو لاہور وہانے تھانوں اتنے ایک وڈی گھڑی لگی ہے ٹائم پیس، میں تو پہلی دفعہ ویکیا تو میں تمہوں بھی بہانا وا ان بھی بہانا وہ زیارت کرا رہے ہیں، تو سڑک کے بالکل کنارے سے میں بیٹھا وا، میٹرو کا پل بھی سائڈ پہ آ، یوٹر لے کے گڈیاں جا رہی ہیں آ رہی ہیں، اگر تھوڑا جہا شور ہو رہا تو معذرت نال، کیونکہ یہ جڑا اتنے شور ہونا ہی ہونا، گڈیاں کھڑی نے، گڈیاں آ رہی ہیں، ٹریفک رفا دفا جا رہی ہے، رفا دفا جا رہی ہے اس واسطے، تو چلو آپ ہوں میٹرو کی گڈی جا رہی تھے، تو ہوں آپ جڑا ویڈیو سٹارٹ کریے، یہ تمہیں وہانے ہاں، ویڈیو سٹارٹ کریے، ویڈیو سٹارٹ کی تو دو گڈیاں آ رہی ہیں، پیسکو بسان آ رہی ہیں، تو میں اس ٹائم بالکل چوک کے اتنے کھڑا وا، تو میں تھوڑی جی مارکیٹ وہانا، مسجد ہے ماشاء اللہ، مسجد تو بعد باری موٹر، اس ٹائم عمر ہے گا وکیل، تو یہ گپ شپ کی گلیں باتیں کی، مجھے ناشتہ کراؤ واسطے آیا لاہور، اِسی آخیا چل نال اتنے بلاگ بھی بنا لے، تو اتنے ریسٹورینٹ پہ نے لاہور کے، میں ہوں گھڑی کا بھی تمہیں وہا دیا، یہ گھڑی لگ نال ہی پارک چھوٹی جی، بڑا پیارا ماحول بنیا لاہور کے بھی سارا، اس ٹائم اندرونی لاہور میں چپرجی دے کول کھڑا ہوا، ساری ٹریفک جا رہی ہے، اس ٹائم اندرونی لاہور چپرجی کے پاس میں کھلوتا وا، کھڑا وا، تو ٹریفک رواں دما ہے، ٹریفک رواں دما آ رہی ہے جا رہی ہے، ٹریفک میٹرو کا پل بنیا ہے، میٹرو جا رہی ہے، تو یو ٹرن، اچھا چبرجی گھنٹہ گھر آئے، کڈے کڈے پیارے پھول لگے نے، ہوا چلتی پی ہے، بڑا مزہ آ رہا ہے، ویڈیو نو ویکھو تسی، لائک کرو، تے